अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज इलेक्शन कमीशन के बड़े फैसले पर बात करूँगा कि इलेक्शन कमीशन ने आज पीटीआई पंजाब के 25 अरकान सूबाई असम्बली को जो मुनहरफ अरकान थे उनको डीसीट कर दिया है। अब आगे क्या होगा, एक तो अरकान के हवाले से बताऊँगा कि कौन कौन से अरकान डीसीट हुए हैं, किन किन इलाकों से, किन किन हलकों से हैं, और दूसरा आगे इन अरकान के पास ऑप्शंस क्या हैं। एक आइनी और सियासी बहरान पंजाब में पैदा हो गया है। हमज़ा शहबाज का क्या बनेगा, हमज़ा शहबाज वज़ीर आला अब आगे रहेंगे मज़ीद या नहीं। और इसके अलावा इलेक्शन कमीशन में जो समातें होती रहीं उसका भी थोड़ा सा ज़रूर जायज़ा लूँगा कि तवक्को क्या थी और फ़ैसला क्या आया है। क्योंकि इलेक्शन कमीशन के इस फ़ैसले से पहले 2-3 दिन पहले सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आया मुनहरफ अरकान के हवाले से कि मुनहरफ अरकान का वोट नहीं गिना जाएगा। इलेक्शन कमीशन ने दूसरे दिन फ़ैसला देना था। सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के दूसरे दिन यानी मंगल को सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आया है। मंगल को इलेक्शन कमीशन ने फ़ैसला महफूज किया ये मुनहरफ अरकान के ख़िलाफ़ और कहा कि बुध को फ़ैसला दिया जाएगा, लेकिन बुध को फ़ैसला नहीं आया। इलेक्शन कमीशन इंतज़ार करता रहा और उस वक़्त अंदाज़े हो गए थे लोगों को कि इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले को शायद देखना चाह रहा है, जायज़ा लेना चाह रहा है, उसके बाद अपना फ़ैसला देगा। तो जो दलाइल होते रहे वकला के, उनमें से तो ऐसा लग रहा था कि शायद टेक्निकली बुनियादों पर ये रेफरेंस मुस्तरद भी हो सकता है और ये अरकान डीसीट होने से बच सकते हैं, क्योंकि नाअहल तो इलेक्शन कमीशन कर नहीं सकता था। सुप्रीम कोर्ट ने ख़ुद अपने फ़ैसले में अपनी राय जो दी थी उसमें नाअहली का फ़ैसला पार्लियामेंट पर छोड़ दिया और ये भेज दिया पार्लियामेंट को कि ये पार्लियामेंट ही फ़ैसला कर सकती है कि नाअहली हो सकती है या नहीं हो सकती, और अगर हो सकती है तो वो कितने अरसे तक हो सकती है। तो वो इलेक्शन कमीशन के दायरे अख्तियार में फ़िलहाल नहीं था। इलेक्शन कमीशन ने डीसीट के हवाले से फ़ैसला करना था कि हो सकते हैं या नहीं हो सकते। तो आज 25 अरकान को डीसीट कर दिया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने ये समातें की और ये मुत्तफ़िका फ़ैसला दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ने जो जारी किया है कि मुत्तफ़िका फ़ैसला हुआ है, इसमें ये कहा गया है कि 25 अरकान ने इन्हराफ़ किया है हमज़ा शहबाज को वोट देकर, हमज़ा शहबाज को वोट देकर पार्टी पॉलिसी से, पार्टी फ़ैसले से इन्हराफ़ किया है, इसलिए ये इनको डीसीट किया जाता है। जबकि जो मुनहरफ अरकान हैं इनके दलाइल कुछ और थे। दलाइल इनके ये थे, इनके वकला के ये थे, अभी भी इनका मौक़िफ़ यही है कि पार्टी पॉलिसी की कोई ख़िलाफ़ वर्जी हमने नहीं की, पार्टी फ़ैसले की ख़िलाफ़ वर्जी नहीं की, क्योंकि पार्टी फ़ैसले की ख़िलाफ़ वर्जी तब हो जब हमें कहा जाए पार्टी की जानिब से। हमें तो कहा ही नहीं गया। पीटीआई ये ज़ुबानी क्लेम कर रही थी कि जी पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ, कभी कहा जा रहा था कि गवर्नर हाउस में हुआ, कभी कहा जा रहा था कि पंजाब वज़ीर आला हाउस में हुआ, लेकिन मुनहरफ अरकान के वकला ने ये कहा कि अगर इजलास कोई हुआ है तो उसका कोई नोटिस तो जारी हुआ होगा मेंबरान को, इजलास का दावतनामा जारी हुआ होगा, इजलास के मिनट्स तैयार हुए होंगे, इजलास का फ़ैसला लिखा गया होगा, इजलास में अरकान की हाज़िरी लगाई गई होगी, दस्तखत हुए होंगे, रजिस्टर होगा, कोई तो चीज़, कोई डॉक्यूमेंट्स तो दिया जाए। और 1 अप्रैल का ये कहा जा रहा है कि इजलास हुआ था, तो 1 अप्रैल को मुनहरफ अरकान के वकला कहते हैं कि एक मेंबर की एंट्री नहीं है वज़ीर आला हाउस में। तो ये कहानी तो टेक्निकली बुनियादों पर पीटीआई के वकील जो फैसल चौधरी थे, गालबन फैसल चौधरी थे, तो उन्होंने ख़ुद इलेक्शन कमीशन में कहा कि केस में तो कुछ नहीं है जी, लेकिन हमें टेक्निकल बुनियादों पर फंसाया जा रहा है। तो बहरहाल इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला है, इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले को मानना पड़ेगा। इदारा है और इदारे के फ़ैसले पर हाँ इख्तलाफ राय कोई भी रख सकता है, लेकिन क्योंकि समातें भी इलेक्शन कमीशन ने की हैं, इलेक्शन कमीशन ज़्यादा इस केस को अंडरस्टैंड कर सकता है, समझ सकता है। सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आ चुका हुआ है, इस पर मज़ीद में कोई राय ये तो नहीं दे सकता कि इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला गलत है या दुरुस्त है।
کیونکہ الیکشن کمیشن کا یہ اختیار بھی ان کا ہے اور سنا بھی الیکشن کمیشن نے ہے، دلائل طرفین کے فریقین کے سنے ہیں، اس کے بعد یہ فیصلہ ہوا ہے، لیکن فیصلہ بہت بڑا ہے، تاریخی ہے، اس سے پہلے کبھی ایسا فیصلہ تاریخ میں نہیں ہوا۔ میں آتا ہوں اب حمزہ شہباز پر بعد میں آتا ہوں کہ آگے کیا ہوگا، یہ آئینی بحران کیسے ختم ہوگا۔ فی الحال میں آپ کو 25 ارکان کے نام بتاؤں کہ کون کون سے ارکان ہیں، کون کون سے حلقوں سے ہیں۔ راجہ صغیر صاحب ہیں، صوبائی حلقہ ہے پنجاب کا PP 7 راولپنڈی۔ ملک غلام رسول سانگھا ہیں، PP 83 خوشاب سے ہیں۔ سعید اکبر نوانی ہیں، PP 90 بکھر سے ہیں۔ محمد اجمل چیمہ ہیں، PP 97 فیصل آباد سے۔ عبدالعلیم خان ہیں، PP 198 لاہور 158 لاہور سے، یعنی علیم خان جس کو آپ کہیں، عبدالعلیم تو پورا نام ہے لیکن علیم خان سے مشہور ہیں، آپ جانتے ہیں، سب عمران خان کے قریبی ساتھی رہے ہیں، وزیر بھی رہے ہیں، یہ بھی منرف ارکان میں ہیں۔ نذیر چوہان ہیں، یہ جو گرفتار بھی ہوئے تھے، ان کو شہزاد اکبر نے گرفتار کرایا تھا، یہ بھی بڑے مشہور ہیں، PP 167 لاہور سے ہیں۔ امین ذوالقرنین ہیں، PP 170 لاہور سے ہیں۔ ملک نعمان لنگڑیال ہیں، PP 202 ساہیوال سے ہیں۔ سلمان نعیم ہیں، PP 217 ملتان سے ہیں۔ زوار حسین وڑائچ ہیں، PP 224 لودھراں سے ہیں۔ نذیر احمد خان ہیں، PP 228 لودھراں سے ہیں۔ فدا حسین PP 237 بہاولپور سے ہیں۔ زہرا بطول ہیں، PP 272 مظفر گڑھ سے ہیں۔ لالا طاہر ہیں، PP 282 لیا سے۔ اسد کھوکھر ہیں، PP 168 لاہور سے۔ محمد سبطین رضا PP 273 مظفر گڑھ سے ہیں۔ محسن عطا خان کھوسا PP 288 DG خان سے ہیں۔ میاں خالد محمود PP 140 شیخو پورہ سے ہیں۔ مہر محمد اسلم PP 127 جھنگ سے ہیں۔ فیصل حیات جیوانہ PP 125 جھنگ سے ہیں۔ عائشہ نواز W 322 مخصوص نشست ہے یہ وومین کی۔ ساجدہ یوسف یہ وومین کی مخصوص نشست پر 327 مخصوص نشست ہے۔ عظمیٰ کاردار 311 مخصوص نشست۔ ہارون عمران گل NM اقلیتوں کی یہ نشست ہے 364 اعجاز مسیح یہ بھی NM یعنی اقلیتوں کی نشست ہے 365 اقلیتی نشست۔ تو یہ الیکشن کمیشن کا جو اعلامیہ ہے، یہ ٹوٹل ارکان ہیں، ان کے حلقے ہیں۔ الیکشن کمیشن کا موقف اس میں جو دیا گیا ہے، اس میں کہا گیا ہے کہ انہوں نے ان 25 ارکان نے حمزہ شہباز کو ووٹ دیا، پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی کی، پارٹی فیصلے سے انحراف کیا اور آرٹیکل 63A کی خلاف ورزی کی گئی ہے، اس لیے ان کی سزا جو ہے کے طور پر ان کو ڈی سیٹ کیا جاتا ہے۔ جبکہ میں نے آپ کو موقف ان کا سنایا تھا پہلے ہی کہ انہوں نے کہا تھا کہ بھیا ہم نے کوئی انحراف نہیں کیا، لیکن ان کے خلاف بہرحال کارروائی ہو گئی ہے، سزا ان کو مل گئی ہے۔ کیس جب چل رہا تھا، مجھے یاد ہے میں نے پروگرام بھی اس پہ بہت سارے کیے، کیس چل رہا تھا، اس میں سے بہت سارے لوگ یہ اندازہ کر رہے تھے کہ شاید ڈی سیٹ ہوں گے، بہت سارے لوگ یہ اندازہ کر رہے تھے کہ ڈی سیٹ نہیں ہوں گے، کیونکہ معزز جب سماعت چل رہی ہوتی ہے، یہ عموماً ہم نے دیکھا ہے ماضی میں بھی متعدد بار، یہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ جب سماعت چل رہی ہوتی ہے کہ معزز ججز کے ریمارکس اور دلائل ان کا جب رخ دیکھا جاتا ہے کہ ہواؤں کا رخ کس طرف ہے، تو لوگ خود ہی اندازہ کر جاتے ہیں کبھی کبھار کہ اس طرح کا فیصلہ آتا ہے، اور پھر کبھی کبھار اس طرح کا فیصلہ آتا ہے، لیکن کبھی کبھار ریمارکس اور دلائل کے بالکل برعکس، یعنی موڈ جو ججز کا نظر آتا ہے اس کے بالکل برعکس بھی فیصلہ آتا ہے۔ تو اس الیکشن کمیشن کا یعنی یہ درمیانہ ایک متوازن نظر آ رہا تھا کہ فیصلہ خلاف بھی ہو سکتا ہے ان منحرف ارکان کے اور ان کے حق میں بھی ہو سکتا ہے، لیکن خلاف ہو گیا ہے۔ اب ایک آئینی بحران، سیاسی بحران پنجاب میں پیدا ہو گیا۔ جب 25 ارکان ڈی سیٹ ہو گئے ہیں تو یہ 25 ارکان یعنی حمزہ شہباز کے ووٹ تھے، اور حمزہ شہباز سے یہ مائنس ہو گئے تو اکثریت حمزہ شہباز کے پاس نہیں رہی،
لیکن اکثریت اب پی ٹی آئی کے پاس بھی نہیں رہی. جو مطلوبہ تعداد ہوتی ہے 186 کی پنجاب میں، وہ پہلی دفعہ وزیر اعلیٰ بننے کے لیے 186 ارکان چاہیے ہوتے ہیں، اور دوسری دفعہ کہا جا رہا ہے کہ اکثریت جس کے پاس ہو. تو اکثریت اس وقت جو ہے وہ حمزہ شہباز کے پاس ہی ہے. اعتماد کا ووٹ لینا پڑے گا حمزہ شہباز کو، کیونکہ یہ دوبارہ الیکشن ابھی فوری طور پر تو ضرورت نہیں ہوگی، کیونکہ اعتماد کے ووٹ لینے کی ضرورت پڑے گی حمزہ شہباز کو. تو ایک بہرحال آئینی بحران، سیاسی بحران پنجاب میں ضرور پیدا ہوا ہے. تجزیہ نگار یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو فیصلے آئے ہیں سپریم کورٹ کا اور الیکشن کمیشن کا، یہ دونوں فیصلے پی ٹی آئی کو فیور کر رہے ہیں اور پی ٹی آئی کے حق میں ہے. سمجھے، اس سے پی ٹی آئی کو فائدہ ہوا ہے، سیاسی جماعتوں کا فائدہ اتنا نہیں ہے. کیونکہ سیاسی بحران پیدا ہو رہا ہے تو پی ٹی آئی خوش ہو رہی ہے. سیاسی جماعتیں نون لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو، ان کے لیے تو ظاہر ہے خوشی کی بات نہیں ہے. تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ اس آئینی بحران کو کیسے حل کیا جاتا ہے. امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.